esteemed member of Pakistan Muslim League Noon. ये लाइट बंद करा दो फिर लाइट अच्छा चलें पहले मैं बात शुरू कर लूँ उसके बाद जब ऑन करना होगा तो कर लेंगे आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ तशरीफ लाने का आप सब जानते हैं कि पैनामा से जो सफ़र शुरू हुआ इकामा से गुजरता हुआ वो मुजिका खेज जो रेफरेंस थे उनके उनसे होता होता आज भी जारी है और जिनकी सजाओं के नतीजे में मियां साहब आज कोट लखपत जेल में पाबंदे सलासल हैं 70 साल की उम्र में 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म जो है वो कैद में है उन पर शर्मनाक इल्ज़ामात लगे करप्शन मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह के इल्ज़ामात मीडिया पर लगाए जाते रहे लेकिन ऑब्वियसली आपने देखा कि जब वो कोर्ट ऑफ लॉ में गए तो ना ही वो इल्ज़ामात लगे ना ही उनका कोई सबूत सामने आया लेकिन सज़ा फिर भी हो गई जब 3 नस्लों के खाते खंगालने के बाद जो मेरे मरहूम दादा से शुरू होकर मेरे वालिद मेरे चचा हम सब हमारे बच्चे जब उसके बावजूद कोई सबूत ना मिला तो कमाल ढिटाई से हठधर्मी से मफरूजों और इंतकाम पर मबनी फैसले सुना दिए गए और कहा गया कि रसीदें नहीं मिली सबूत नहीं मिले असल हकीकत यह है कि रसीदें भी दीं सबूत भी दिए 40 साल 50 साल पुराने सबूत जो भी मुहैया थे आज तक लेकर जो कारोबार के ख़ानदानी कारोबार के वो सब मुहैया किए और जानते हुए भी कि ये एहतसाब नहीं था इंतकाम था साजिश थी मियाँ साहब अच्छी तरह जानते थे और मेरे ख्याल है पाकिस्तान के अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद भी जानती है ये जानते हुए भी वो हर मौके पे अदालत में पेश हुए ना सिर्फ वो पेश हुए बल्कि हिस्ट्री में पहली दफ़ा किसी वज़ीर आज़म की बेटी को भी बेगुनाह अदालत में घसीटा गया और फिर जेल में भी डाल दिया गया मगर क्योंकि हर सबूत हमने दिया वो नहीं माना गया ये नहीं कि सबूत नहीं दिया गया सबूत दिए गए सबूत माने नहीं गए और उसकी वजह यह है कि मुकदमात शुरू होने से पहले फैसले किए जा चुके थे तो इसलिए ना ही हमारे सबूतों को तस्लीम किया गया ना ही हमारी गवाहियों को माना गया लेकिन वो कहते हैं ना अंग्रेज़ी की एक सेंग है कि मैन प्रपोजेज गॉड डिस्पोजेज और कुरान कहता है कि अल्लाह ताला की तदबीर हर तदबीर पर भारी है हमने नवाज शरीफ साहब ने शरीफ ख़ानदान ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बार बार अदालत का दरवाज़ा खटखटाया बार बार अदल की जंजीर हिलाई लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि हर मर्तबा फैसला एक नई सज़ा की सूरत में सामने आया तो फिर एक मोड़ ऐसा आया जब मियाँ साहब ने अपना मामला अल्लाह ताला पे छोड़ दिया और इस बात का ज़िक्र वो अक्सर किया करते थे कि मैंने अपना मामला अब अल्लाह ताला पे छोड़ दिया और गैबी मदद की इंतज़ार में बैठ गए फिर यूं हुआ कि गैबी मदद आई शायद पाकिस्तान की 70 साल तारीख में पहली मर्तबा इस तरह की मदद आई और ऐसी मदद आई कि मुझ समेत मियां साहब समेत सब पुकारने वाले सब हैरान और परेशान हो गए और यकीन माने कि इस पे कोई इंसान कादर नहीं है इस पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात कादर है सज़ा देने वाला खुद बोल उठा कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई
سزا دینے والا خود بول اٹھا کہ نواز شریف کے ساتھ ناانصافی ہوئی. سزا دینے والا خود کہہ اٹھا کہ فیصلہ سنایا نہیں سنوایا گیا ہے, کیا نہیں کروایا گیا ہے. وہ کہانی کیا ہے آج میں آپ سے, آپ کے توسط سے 22 کروڑ پاکستان کے عوام سے اور پوری دنیا سے وہ کہانی آج شیئر کرنے جا رہی ہوں. یہ ایک ایسی ٹھوس اور ناقابل تردید حقیقت ہے, ثبوت ہے, جس کے بعد انشاءاللہ نواز شریف تو سرخرو ٹھہر ہی جائے گا, لیکن پھر رتی برابر بھی شک باقی نہیں رہتا کہ نواز شریف ایک 3 دفعہ کا وزیر اعظم نہ صرف انتقام اور ظلم کا نشانہ بنا بلکہ سزا دینے کا پورا عمل بدنیتی, سازش, انتقام اور ٹھوس منصوبہ بندی کے نتیجے میں عمل میں آیا. میں آپ کو ایک ریکارڈنگ دکھانے لگی ہوں جو میاں صاحب سے محبت کرنے والے پارٹی کے ایک رکن نے بنائی ہے, اور وہ نیب کے احتساب عدالت کے جج ارشد ملک صاحب اور ان جن کا نام ناصر ہے ان کی گفتگو پر مبنی ہے. یاد رہے کہ یہ جج جو ہیں ارشد ملک صاحب یہ وہی ہیں جنہوں نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو سزا سنائی اور جس کے نتیجے میں آج نواز شریف صاحب کوٹ لکھپت جیل میں قید ہیں. آپ ذرا لگائیے وہ کلپ نمبر 1 جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا. یہ آپ دیکھیے, یہ ناصر صاحب کی گاڑی ہے. اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. یہ جج صاحب کا اپنا گھر ہے, ارشد ملک صاحب کا گھر ہے جس میں انہوں نے خود ناصر بٹ صاحب کو بلایا تھا. ان کی جان پہچان تھی پرانی. اس کی یہ جج صاحب تشریف لائے, یہ ارشد ملک صاحب ہیں نیب عدالت کے جج جنہوں نے نواز شریف صاحب کو سزا سنائی. اب آپ وہاں لے جائیے جو پہلا کلپ ہے. آواز فل ہے, آواز اونچی کیجیے. جج صاحب فرما رہے ہیں, وہ کوئی ان کی پنڈی کی جو بولی ہوتی ہے پنجابی میں فرما رہے ہیں, پوٹوہار کی جو بولی ہوتی ہے اس میں فرما رہے ہیں, ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا. پنجابی میں فرمایا انہوں نے جس کو میں جس کی اردو آپ کو بتا رہی ہوں, لیکن الفاظ یہی ہیں جج صاحب کے. ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا, جس طرح ساز بجانے والے ہوتے ہیں, کبھی اس جگہ سے تھوڑا سا ٹائٹ کیا, کبھی اس جگہ سے تھوڑا سا نوب گھمایا, آخر میں وائلن سے وہی آواز نکلتی ہے
جو وہ نکلوانا چاہتے ہیں. اب ذرا آگے لے جائیے جہاں سے وہ بتا رہے ہیں کہ اچھا ایک سیکنڈ رکیے. اب وہ اپنی زبان سے فرما رہے ہیں کہ میرے جو فیصلے تھے اس میں کیا جھوٹ تھا اور میاں صاحب کے ساتھ کیا ناانصافی کی گئی اس فیصلے کے اندر اور کس طرح الزام اور ثبوت نہ ہونے پر بھی ایک بے گناہ کو محمد نواز شریف کو سزا سنائی گئی. ذرا سنیے. ذرا روکیے. اب اس میں وہ ڈکٹیٹ کرا رہے ہیں. اس کی پوری کہانی کیا ہے وہ میں آپ کو سناؤں گی, لیکن وہ جج صاحب خود ڈکٹیٹ کرا رہے ہیں کہ ان دا کیس, یہ ان کے الفاظ ہیں یہ جو ادھر لکھے ہوئے وہ میں پڑھ کے سنا رہی ہوں. ان دا کیس دیر از نو ایلیگیشن آف فائنینشل کرپشن, اللیگل گریٹیفیکیشن, کمیشن or kickback etc. was ever received by the accused Muhammad Nawaz Sharif or was paid by any person or department. پھر وہ اس کو پنجابی میں explain کرتے ہیں کہ مقدمہ میں نواز شریف پر کوئی کمیشن, kickback یا کسی بھی قسم کے غلط پیسے کا کوئی الزام ہی نہیں تھا. کہتے ہیں, یہ جو لکھا ہوا آ رہا ہے بالکل انہی کے الفاظ ہیں, پنجابی ہے, میں اردو بتا رہی ہوں, اس چیز کی کوئی ایویڈنس ہے نہ الزام ہے نہ ایویڈنس کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے کوئی پیسہ لیا ہو, کوئی ایویڈنس نہیں. پوائنٹ نمبر ٹو پہ آ جائیں. پوائنٹ نائدر دس ایلیگیشن. ذرا ایک منٹ اس کو ہولڈ کر. اس کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو صاحب ہے ناصر صاحب, ان کی پرانی جان پہچان تھی اس جج صاحب سے. تو جج صاحب نے فیصلے کے بعد ان کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ میں بہت پریشان ہوں اور میرا ضمیر مجھے بہت ملامت کرتا ہے, میاں صاحب کے ساتھ میں نے ظلم کیا. اور پھر انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ مجھے ڈراؤنے خواب آنے لگے ہیں, تو میں بہت پریشان ہوں, مجھے رات کو نیند نہیں آتی کہ ایک بے گناہ کے ساتھ زیادتی ہوئی. تو آپ ایسا کریں, آپ میرے گھر تشریف لائیں. پہلے ان کو کہا کہ آپ مجھے کہیں ملیں اور وہاں پر میں آپ کے ساتھ ملوں گا. میں آپ کو ایسے آپ کو سارے پوائنٹس دینا چاہتا ہوں جس کے اندر نواز شریف کی جو بے گناہی ہے وہ ثابت ہوتی ہے. آپ کسی طریقے سے وہ نواز شریف صاحب تک پہنچا دیں
ताकि वो अपने जो उनके लॉयर्स हैं जो केस फाइट कर रहे हैं अदालत में वो उन तक पहुंच जाएं। तो फिर उन्होंने जब वो एक वक्त तय हुआ और वो वक्ते मुकर्रा पर नासिर साहब वहां पहुंचे, आधे रास्ते में थे तो जज साहब का फोन आया कि आप कहाँ हैं। उन्होंने कहा कि मैं तो आप अभी जहां आपने बुलाया था वो आधे रास्ते में हूं और थोड़ी देर में वहां पहुंच जाऊंगा। कहने लगे आप ऐसे करें, आप मेरे घर आ जाए। तो उन्होंने कहा कि आपका घर किधर है, मुझे तो शायद इल्म नहीं है। तो उन्होंने कहा कि मैं आपको अपनी गाड़ी भेजता हूँ, आप कहाँ हैं, आप जहाँ हैं आप वहीं रुक जाएं, मेरी गाड़ी आ रही है, वो आपको एस्कॉर्ट करके मेरे घर ले आएगी। तो नासिर साहब ने कहा ठीक है, वो वहीं रुक गए। उन्होंने कहा कि मुझे आप डिक्टेट कराएंगे तो मुझे तो इतना लीगल लैंग्वेज लिखनी नहीं आती, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं अपना कोई स्टेनो या वो मेरे ऑफिस में कोई इंसान काम करता है, मैं नहीं जानती वो कौन है, उसको ले आऊँ साथ। तो उन्होंने कहा आपके भरोसे का बंदा है? उन्होंने कहा बिल्कुल मेरे भरोसे का। उन्होंने कहा आप ले आए। तो वो मोटरसाइकिल पे था पीछे, नासिर साहब वाइट गाड़ी में। तो फिर थोड़ी देर बाद सरकारी नंबर प्लेट वाली जज साहब की जाती गाड़ी उनको लेने आई और लेके जज साहब के घर पे चली गई। तो फिर जज साहब ये उनको फैसले की जो गलतियां हैं वो सब डिक्टेट करा रहे हैं। अब आप आगे जाएं, नाइदर दिस एलिगेशन अब वो फरमा रहे हैं कि neither this allegation nor any evidence, और फिर उसको पंजाबी में कहते हैं ना ही कोई इल्जाम है ना कोई सबूत है। अब आगे कीजिए नंबर वो एलिगेशन एंड चार्जेस आर ऑफ लिविंग बियॉन्ड मीन्स। नहीं, इससे पीछे जाइए आप। अब इसको जरा रोकिए। वो ये फरमा रहे हैं, ये उनके अपने अल्फाज में कोट कर रही हूं इन्वर्टेड कॉमर्स में, एलिगेशन एंड चार्जेस आर ऑफ लिविंग बियॉन्ड मीन्स, चार्जेस आर अबाउट एसिड बियॉन्ड मीन्स। मतलब फिर वो पंजाबी में समझाते हैं, मतलब जो फैमिली मीन्स हैं ना ही उनका हिसाब किया गया ना ही उनको चेक किया गया। मतलब उन्हीं के अल्फाज हैं, मतलब FBR के फॉर्म से लेकर मीन्स ऑफ इनकम सोर्सेज को टोटल तसव्वुर कर लिया गया। मतलब बेसिक चीज फैमिली बिजनेस तक गए ही नहीं, ना ही उसके बारे में कोई एविडेंस कलेक्ट की गई, ना ही उस तरफ ध्यान दिया गया। मतलब बिजनेस या सोर्सेज वगैरह उनका कोई एविडेंस नहीं है और बियॉन्ड पहले ही शुमार कर लिया। ये जज साहब के अपने अल्फाज हैं। फिर फरमाते हैं कि एलिगेशन स्लैश चार्जेस आर अबाउट एसेट बियॉन्ड मीन्स, एसेट्स आर लीगली डिटरमिंड ऑन द बेसिस ऑफ टैक्स रिटर्न्स व्हिच इफ नॉट करेक्ट कुड ओनली बी डेल्ट अंडर टैक्स लॉज एंड नो क्रिमिनल केस कुड हैव बीन मेड। ये इनके अपने अल्फाज हैं। फिर उसकी वो ट्रांसलेशन करते हैं, नासिर साहब को समझा रहे हैं
کہ جو سعودیہ جا کر مینز کی ڈیٹرمنیشن تفتیش میں ہو سکتی تھی بزنس کی, کوئی انویسٹیگیشن آفیسر, یعنی کہ کوئی بھی نیب کا انویسٹیگیشن آفیسر سورسز کی ڈیٹرمنیشن کے لیے گیا ہی نہیں. جوڈیشلی cannot be said the same as asset beyond means. تو ابھی تک کی بات چیت میں انہوں نے کہا کہ کوئی کرپشن نہیں تھی, کوئی کک بیک نہیں تھا, کوئی منی لانڈرنگ نہیں تھی, کوئی الیگل گریٹیفیکیشن نہیں تھی, الزام بھی نہیں تھا, ثبوت بھی نہیں ملا. الزام تھا ایسٹ بیونڈ مینس کا, تو نہ ایسٹ کی کیلکولیشن کی نہ مینس کی کیلکولیشن کی, ایف بی آر کے فارمز کے اوپر سے اٹھا کے چیزیں اور مینس اور اس کی کیلکولیشن نہیں کی, لیکن بیونڈ کا کیس انہوں نے پہلے ہی بنا دیا. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈٹرمنیشن ہوگی سورسز کی تو پھر دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنک ہوں گی. مطلب یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں, مینز اینڈ سورسز آر انٹر لنکڈ اینڈ وداؤٹ ڈٹرمننگ دا ویلیو آف مینز دا سورسز کین ناٹ بی کنسیڈرڈ ایز بیونڈ مینز. آگے آئیے, حسین نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے. نہیں نہیں, وہ جو حسین نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے وہ لگائیں. یہ اس کو روکیے. فرما رہے ہیں کہ حسین نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے, مطلب دیکھو نا, پاکستان کے ساتھ حسین کا نہ کوئی بزنس ہے نہ کاروبار ہے, اور یہاں تو اس کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ حسین یہاں سے کچھ لے کر گیا. اب وہ جو نو ایویڈنس 2110 پہ جائیں, نو ایویڈنس دیٹ اے سنگل پینی ہیز بین شفٹڈ, وہ لگائیے. یہ بہت ضروری ہے, اس کو سنیے. تھوڑا سا پیچھے کریں, نو ایویڈنس سے شروع کیجیے, یہ بہت امپورٹنٹ سینٹینس ہے. جی روکیے. اب آپ کو پتا چلا ہے کہ منی لانڈرنگ کی جو الزامات ہیں اس کی حقیقت کیا ہے. فرما رہے ہیں, نو ایویڈنس دیٹ اے سنگل پینی ہیز بین شفٹڈ فرام پاکستان, نو ایویڈنس آف شفٹنگ اینی منی بائی دا اکیوزڈ محمد نواز شریف فرام پاکستان. اب آگے وہ فرماتے ہیں, یہ ساری ویڈیوز میں نے آپ کو دے دی ہیں, آپ کے پاس اس کی ایک ویڈیو بھی ہے, آڈیو بھی ہے اور ٹرانسکرپٹس بھی ہیں, وہ میں آپ کو دے دی ہیں, آپ کو دیکھیے بعد میں جا کے, لیکن میں آپ کو صرف اس کی جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں سب سے وہ بتا دوں. اب وہ خود پوائنٹ نمبر 6 میں فرما رہے ہیں, بزنس وٹ ایور سیٹلڈ ان آؤٹ کنٹری دیٹ واز, مطلب بزنس واز سیٹلڈ بائی حسین ان سعودی عربیہ, ہاؤ ہی ارن دیٹ منی, how he settled and established the business, who helped him, ya phir from where he got finances or funds, not determined by GIT or investigation officer. Ab no evidence 2340, no evidence that any embezzlement of fund by Hussain, ye bhi lagaiye zara. تھوڑا آگے کیجیے. ہاں یہ دیکھیے, اچھا بند کریں, ہولڈ کریں, اس کو پاز کریں.
No evidence that any embezzlement of funds by Hussein in Pakistan or Kingdom of Saudi Arabia. Ab aage farmate hain ki neither JIT during investigation nor court during trial attempted to secure evidence from Saudi Arabia involving judiciary or judicial system. Phir wo farmate hain Panama case ka bhi hissa aapko bata dete hain ki Panama mein bhi jo faisla aaya hai wo galat aaya hai. وہ اس پیناما والے کیس کے فیصلے کو اس کیس سے لنک کر رہے ہیں فرما رہے ہیں لنڈن پراپرٹیز میڈ 2750 پہ جائیے لنڈن پراپرٹیز میڈ بیسز آف ڈسکوالیفیکیشن ہولڈ کریں میں پڑھ رہی ہوں وہ بہت آہستہ آہستہ ہے میں جلدی پڑھ لیتی ہوں لنڈن پراپرٹیز میڈ بیسز آف ڈسکوالیفیکیشن فرام دا پرائم منسٹر اسٹیٹس ڈیورنگ ٹرائل کیس فیلڈ کون سا کیس پیناما کا کیس ایز پروسیکیوشن کڈ ناٹ اسٹیبلش لنک آف انوالومنٹ آف اکیوزڈ ود دی ایکوزیشن آف لنڈن پراپرٹیز وہ پیناما کیس کا حوالہ دے رہے ہیں اپنے کیس کے کو وہ کمپیریزن کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں کہ جس طرح پیناما کیس میں میاں صاحب کا کوئی لنک نہیں بنا تھا لنڈن پراپرٹیز کے ساتھ Similarly, prosecution failed to link accused with establishing properties or a business in Saudi Arabia, but convicted in spite, which is contradictory, use of double standards, which is illegal and depreciative. Ye judge sahab ke apne alfaz hain ki Nawaz Sharif ke saath jo faisle aaye, wo kanoon se mutasadim the, use of double standards the, کہ ان کے معاملے میں دو سٹینڈرڈ استعمال کیے گئے جو کہ انلیگل ہے اور معاملات کو مشکوک بناتا ہے اور پھر وہ پنجابی میں ایکسپلین کرتے ہیں مطلب یہ کہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں ذرا آگے لے آئے مطلب کوئی شہادت ہی نہیں کہ یہ نواز شریف کے پیسوں سے ہوئی اسی طرح کوئی شہادت نہیں تھی کہ پراپرٹیز نواز شریف کے پیسوں سے خریدی گئیں ایک میں بری کر دیا اور سیم پرنسپل ادھر بھی لگتا تھا وہ نہیں لگایا غلط کیا یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں سٹاپ کریں اب آگے وہ فرما رہے ہیں کہ ان ون کیس میڈ بیسز آف سپریم کورٹ ڈیسیجن کورٹ اکوئٹڈ دا اکیوزڈ فلیگ شپ کیس میں نواز شریف کو اکوئٹ کیا گیا تھا اینڈ ان سیکنڈ کیس کنوکٹڈ آن دا سیم ایلیگیشنز بٹ اوارڈڈ 7 ایئر امپریزنمنٹ اس پہ جائیے ان تھرڈ کیس کورٹ اوارڈڈ اے 10 ایئر سینٹنس آل تھری کیسز کیم آؤٹ آف ون پروسیس ون پائپ لائن بٹ ٹریٹڈ ڈفرینٹلی اب پنجابی میں ایکسپلین کرتے ہیں تین ٹریٹمنٹس کیے انہوں نے مطلب تینوں پاسبلٹیز موجود تھیں اب تو لا ہے وہ میرے پاس ہے نہیں جی پنجابی کا لکھا نہیں وہ کافی ذرا ان کی اپنی زبان ہے وہ تین ٹریٹمنٹس کیے انہوں نے مطلب تینوں پاسبلٹیز موجود تھیں تو اب لا ہے یہ جج صاحب کے اپنے الفاظ ہیں تو اب لا ہے کہ جہاں ڈفرینٹ پاسبلٹیز موجود ہوں وہاں جو فیوریبل ٹو دا اکیوزڈ ہے وہ اڈاپٹ ہونا چاہیے آگے فرماتے دس شوز تھری پاسبلٹیز اور ریزلٹس کوڈ انسو اکوئٹل کنوکشن ود ہاف سینٹینس conviction with two-thirds sentence. اور آگے فرماتے ہیں as per law when a legal point could be interpreted in two ways or a fact could be resolved in two to three manners the one favorable to the accused is to be adopted and should not be stretched in favor of the prosecution. This principle court used in flagship case and acquitted the accused. but illegally applied the same to Hill Metals case. اب آگے جائیں یہ انہوں نے فیصلے کی جو غلط فیصلہ تھا اس کو انہوں نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر کے رکھ دیا اب آپ جائیں فیصلہ کیا کیا ہوتا ہے چیزوں کا بالکل آواز وہ نکلتی ہے جو وہ نکلوانا چاہتے ہیں اب جو اس کا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ہے وہ آ رہا ہے یہ دیکھیے
रुकिए, फरमा रहे हैं कि फैसला किया होता है चीजों का, बिल्कुल वो आवाज निकलती है जो वो निकलवाना चाहते हैं कि मेरे ऊपर मुसीबत, हो सकता है कि बंदा लिवेबल ही ना रहे, यानी कि इतना प्रेशर और मुसीबत मेरे लिए कि मैं लिवेबल ही नहीं रहा, इतनी बुरी सिचुएशन। नासिर साहब ने पूछा, वो आपको मैसेज भिजवाते होंगे, लगाएं। ये जरा बहुत ध्यान से देखिएगा, इसको रोके। फिर आगे वो फरमा रहे हैं, नासिर साहब ने पूछा, वो आपको मैसेज भिजवाते होंगे, तो जज साहब फरमा रहे मैसेज नहीं, उन्होंने मुझे बिठाया किसी जगह और उन्होंने एक वीडियो निकाल के लगा दी। फिर कहने लगे, सर आप चाय पिए तो एक सेकंड हम आते हैं। वीडियो लगाकर वापस आए, वीडियो दो चार मिनट चलकर बंद हो गई, पता लग गया। वो वापस आए और कहने लगे, आप ठीक है ना, कोई मसला तो नहीं, खैर है, चाय पिए, बस ठीक है, हो जाएगा, कोई नहीं। और उस वीडियो में, जो वीडियो उनकी, मैं आपको अपने अल्फाज में एक्सप्लेन कर दूं, जज साहब किसी जगह उनको बुलाया गया और वहाँ चाय आई, और जब चाय आई तो कुछ लोग जिन्होंने उनको बुलाया वो उठ के बाहर चले गए। टीवी पे सामने एक टीवी था, स्क्रीन थी, उसके ऊपर उनकी कोई जाती पर्सनल वीडियो चल पड़ी जो दो चार मिनट चल के बंद हो गई। तो फिर वो अंदर आए कमरे में वापस और कहा कि सर और बताएं क्या हाल चाल है आपका, ठीक ठाक है, कोई मसला तो नहीं है ना आपको? कोई बात नहीं, हो जाता है। अब उस वीडियो में क्या था वो मैं इसलिए यहाँ नहीं बताना चाहती कि मैं किसी की जाती जिंदगी पे कोई कीचड़ नहीं उठाना चाहती। वो एक बहुत ही ख़राब और इखलाक से गिरी हुई किसी की जाती जिंदगी की वीडियो थी, उसमें क्या था मैं नहीं बताना चाहती, वो अल्लाह ताला का मामला है और जज साहब का मामला है। बहरहाल वो वीडियो उनको दिखा के उनको ब्लैकमेल किया गया और फिर कहा कोई नहीं ठीक है देख लेंगे आप चाय पिए। नासिर साहब फरमाते हैं, बंदे को लगता है मेरी बारी आ गई, यार ये वीडियो कहाँ से ले आए, लाइफ तो खराब आपकी। जज साहब फरमाते हैं, लाइफ तो मतलब बंदा खुदकुशी करे ना। नासिर साहब, यार ये बात बाहर कैसे निकल गई? जज साहब, मैं खुद हैरान हूं, 5-7-10 साल पुरानी वीडियो थी लेकिन पूरा एग्जैक्ट मटेरियल था, रखा होता है उन्होंने हर बंदे का, मतलब जैसे मैं आप कहूं यार बैठे हैं चाय पिए, आपने चाय पिलाई, टीवी लगाया और कहा देख लेना, चलो खैर है कोई बात नहीं। नासिर साहब, मतलब ये कि हमारी बात मान लो। जज साहब, नहीं नहीं ना तो कर ही नहीं सकते ना, इतने बड़े बोर्ड टूट गए हैं, मैं बीच में क्या, मेरा तो फिर एक ही मसला रह जाना था, वो है खुदकुशी। ये नहीं कि उन्होंने मुझे कहा कि तुम गलत करो, मुझसे हल्फ लिया कि ईमानदारी के साथ फेवर नहीं करोगे, ईमानदारी से जो इंसाफ, और इंसाफ उन्होंने मुझसे पहले पूछ लिया कि इंसाफ क्या है, यानी कि मेरी वीडियो दिखाई मुझे, उसके बाद कहा कोई बात नहीं हम देख लेंगे इंसाफ करना, अच्छी तरीके से उनको बता दिया कि अगर तुम इंसाफ करोगे तो तुम्हारे साथ क्या होगा, और इतना उनको मजबूर किया कि उन्होंने दो दफा कहा कि खुदकुशी पे मजबूर कर दिया
اور ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ اتنے میں پریشر میں تھا کہ انسان لیویبل ہی نہ رہے. پھر فرماتے ہیں کوئی بندہ یہاں کلیئر نہیں ہے بشمول میرے, یعنی کہ غلطیوں کو اٹھا کے ایکسپلوئٹ کیا جاتا ہے اور اپنی مرضی کے فیصلے لیے جاتے ہیں. ناصر صاحب نے کہا آپ کا تو دماغ پھر جاتا ہوگا کہ میری غلطی کیا تھی. تو جج صاحب فرماتے ہیں پھرتا تھا جی, میں تو سوچ سوچ کے پتہ نہیں ان کے پاس کہاں سے آ گئی, یعنی کہ ویڈیو کہاں سے آ گئی, کسی کو سیدھا رہنے نہیں دیا. یہ ہے اس ویڈیو کا کرکس. میں نے تقریباً اس یہ جو گفتگو آپ کو سنوائی ہے یہ اس کی ان ایڈلٹریٹڈ اوریجنل جو اس کی جو ویڈیو ہے جس کو بالکل کہیں سے کوئی ان ایڈیٹڈ ویڈیو آپ کو دے دی ہے. ان ایڈیٹڈ آڈیو, اس کی آڈیو اور ویڈیو سائملٹینیسلی بنی تھی, وہ میں نے دونوں آپ کے پیکس میں ڈال دی ہیں. اور اس کی جو ٹرانسکرپشن ہے وہ بھی میں نے آپ کو دے دی ہے. جو اس کی ویڈیو کی آواز ہے, کیونکہ وہ شخص بنا رہے تھے جو پوائنٹس لکھ رہے تھے وہ تھوڑے دور بیٹھے ہوئے تھے, جو ناصر صاحب ہیں آڈیو ان کے پاس تھی تو وہ ذرا زیادہ کلیئر ہے. تو میں نے آپ کو آپ کے پیکس میں آڈیو ویڈیو ٹرانسکرپٹ سب ڈال دیے. آپ کو یاد ہوگا جج بشیر صاحب کا فیصلہ بھی پیناما کیس کا, جس کے نتیجے میں میں اور میاں صاحب دونوں جیل گئے تھے, انہوں نے بھی اس میں یہ لکھا تھا کہ نواز شریف یا میرے مریم نواز کے خلاف کوئی کک بیک, کرپشن یا کمیشن کا کوئی الزام نہیں ہے, پھر بھی ہمیں سزا سنا دی گئی, ہم جیل چلے گئے. پھر یہ باتیں بھی پریس میں آتی رہیں کہ کس طرح جی آئی ٹی بنی, کس کیا اس کے وہ محرکات تھے, کون افراد کس طرح چور دروازوں سے نیب کے ججوں کے چیمبرز میں آتے جاتے رہتے تھے اور پکڑے جانے پر یوں موبائل سے اپنا منہ چھپا کر وہاں سے نکل جاتے تھے. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ تاریخ نے ذوالفقار علی بھٹو کو دی جانے والی سزا کو بعد میں جوڈیشل مرڈر قرار دیا تھا. اس کیس کے جو عدالتی بینچ کے لیے بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے پیش ہو گئے, وہ جب اپنی مرتی ہوئی بیوی کو چھوڑ کے آئے تھے بیڈ پہ, تو وہ رائبل بنانے کے لیے تو نہیں آئے تھے, ان کو پتا تھا. ان کو 70 سال میں مجھے ایک مثال بتا دے کہ کسی نے سزا سننے کے بعد ملک سے باہر سے واپس آیا, وہ بھی اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے. ایک مثال مجھے سنا دے. اور یہ جنہوں نے ان کو جیل میں بند رکھا ہوا ہے ان کو بھی پتا ہے کہ نواز شریف کے پیچھے عوام کھڑی, ورنہ نواز شریف آج جیل میں نہ ہوتا. ڈر اتنا ہے جیل میں بند نواز شریف کا کہ پانچویں سے چھٹا بندہ وہ ان کو ملنے نہیں دیتے. گھر کا کھانا جاتا ہے تو تکلیف ہوتی ہے, کوئی پارٹی کا ساتھی ان کو ملے تو خوف سے ٹانگیں لرزنے لگ جاتی ہیں. آج آپ کو پتا چلا کہ نواز شریف کے دور کا وہ ترقی کرتا ہوا پاکستان 5.7 جس کی گروتھ تھی, 13,000 میگا واٹ جس میں بجلی بنی, جس میں موٹر ویز اور سڑکوں کے جال بچھے, جس میں دہشت گردی ختم ہوئی, جس میں اکانومی آپ کی مضبوط ہو رہی تھی, دنیا بھر کے ادارے کہہ رہے تھے کہ اکانومی مضبوط ہو رہی ہے اور پاکستان ٹیک آف پوائنٹ پہ آ گیا. اب آپ دیکھیں کہ اب آپ کو پتا چلا ہے کہ سلیکٹڈ لوگوں کا راستہ روکنا کیوں ضروری. میں پاکستان کی نئی نسل سے مخاطب ہوں. وہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان بڑے زوم میں آ کے کہتا ہے کہ ادارے میرے پیچھے کھڑے ہیں, ادارے پیچھے کھڑے ہیں لیکن حکومت کہیں کھڑی بھی نظر نہیں آ رہی. اس سے تو بہتر ہوتا کہ ادارے اپنی اپنی جگہ پہ کھڑے رہتے. اس کو سب کچھ پلیٹ میں رکھ کے ملا, مگر کیونکہ سازشی تھا, کیونکہ غلط طریقے سے آیا ہوا تھا, سلیکٹ ہو کے آیا ہوا تھا, نالائق تھا, تو ملک کا یہ حال کر دیا. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ جو مرضی کر لیں, جو مرضی کر لیں, آپ کے لیے پوری بساط بچھائی گئی, آپ کے لیے پورا کھیل رچایا گیا, اور یہ کھیل نواز شریف کے خلاف تھا. 2013 سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کس طرح بنی, اس کے بعد پھر بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف الیکشن جیت گیا, لیکن پہلے ہی سال
डेरे लगा दिए, धरने दे के बैठ गए. धरनों के पीछे क्या मुहरकात है मुझे उसमें आज जाने की जरूरत नहीं, पूरी कौम जानती है. धरना दे के बैठ गए और हुकूमत को चलने नहीं दी. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी नवाज शरीफ ने खिदमत की, परफॉर्म किया, क्योंकि अहल भी थे और तजर्बा भी था, खिदमत का जज्बा भी था. कि मेरे साथ शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं, मैं जब ये डेंगी आई थी तो मैं इनके जब गले मिलती थी इनकी कमर सर से पैर तक भीगी होती थी. इस तरह इन्होंने वाकई अपने आप को अगर खादिम आला कहलवाया तो खादिम की तरह खिदमत की. जितने यहाँ पर मेरे मुअज्ज़ज़ तरीन रुकन बैठे हुए हैं PMLN के, एक एक ने अपनी मिनिस्ट्री में आवाम का खादिम बन के जो है वह खिदमत की पाकिस्तान की, और पाकिस्तान को टेक ऑफ पॉइंट पर लेके आए, मुश्किलों से भंवर से निकाल के ले आए. वरना ये वही पाकिस्तान था नवाज शरीफ से पहले, जहाँ ड्रोन अटैक्स भी होते थे, जहाँ एक एक गली से बारूद की बदबू आती थी. तो अगर ये समझता है, कहते हैं कि मुझे सिलेक्टेड ना कहो, भाई क्यों ना कहो तुम्हें सिलेक्टेड, तुम सिलेक्टेड हो तो तुम्हें सिलेक्टेड ही कहा जाएगा ना. तुम्हें तारीख एक मोहरे से एक सिलेक्टेड के तौर पे, एक साजिशी के तौर पे याद रखेगी. ये इन इंतबात से तुम अपना पीछा नहीं छुड़ा सकते. हाँ, उसमें अब एक एडिशन हो गया. पाकिस्तान में 70 साल में जिन्होंने मुल्क की मईशत के साथ खेला और मुल्क को तबाही के धाने तक पहुँचा दिया, उस फहरिस्त में भी अब इमरान खान का नाम आएगा. मुशर्रफ जैसे शख्स ने जो मुल्क का हाल 10 साल में किया था, इसने 10 महीने में कर दिया. और फिर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज्जत करें और आपको सिलेक्टेड करें. इज्जत जोर जबरदस्ती से नहीं होती. इज्जतदार आदमी इस तरह साजिशें करके आते हैं. और आज के बाद अगर इस सिलेक्टेड वजीर आजम ने अपनी नालायकी को, अपनी नाअहली को अगर करप्शन के लबादे में छुपाने की कोशिश की और ये कहा कि डॉलर ऊपर इसलिए जा रहा है क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा शरीफ फैमिली ने वापस करना है, तो आज ये देख लो, ये है मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के इल्ज़ाम की हकीकत. आज के बाद अगर नालायक आजम और सिलेक्टेड वजीर आजम ने ये बात की, अपनी नलायकी पर करप्शन का पर्दा डाला, तो मैं पाकिस्तान के अवाम से कहती हूँ कि उसका गिरेबान पकड़े. वो नलायकी और नाअहली और मईशत का जो हाल कर दिए ना, उस पर अब ये करप्शन वाली बात नहीं चलेगी. ये दूध का दूध और पानी का पानी होके मैंने आज आप सबको दिखा दिया कि लोगों को कहता था ना कि एम्पायर से मिलकर खेलता है नवाज शरीफ, तो आज पूरी दुनिया ने देख लिया कि एम्पायर से मिलकर कौन खेलता रहा. और ना सिर्फ ये कि एम्पायर से मिलके खेलता रहा, चुन चुन के अपने सियासी मुखालिफीन को मैदान से उठवाया. वो कहते हैं ना कि कानून अंधा होता है, मैंने पहले भी कहा था कि नैब ने तो इतनी बड़ी बड़ी एंकें लगाई हुई जिससे उसको दूर से नजर आ जाता है कि वो मुस्लिम लीग नून का रुकन है राणा सनाउल्ला, उस पर और कोई चीज़ नहीं मिलती तो मंशियात डाल दो उसके ऊपर. वो है एहसन इकबाल, उसने अपने मुल्क की और अपनी नारोवाल की इतनी खिदमत की, उसको कहो जी इतना बड़ा ज़बरदस्त जो आपने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाया था उसमें तो ज़रूर कोई करप्शन हुई होगी. किसी पे भैंस चोरी का मुकदमा डाल दो, किसी पे साइकिल चोरी का मुकदमा डाल दो. तो चुन चुन के न सिर्फ ये कि बुजदली की हद देखें, भाई तुम मैदान में आके मुकाबला करो ना, छोड़ो इदारों की बेसाखियाँ और आओ मैदान में, अवाम के मैदान में आके मुकाबला करो, तुम्हें अपनी औकात पता चल जाएगी. एक मिनट ये बैसाखियों पे जिन पे तुम खड़े हो ना, ये बैसाखियाँ तुम्हारे साइडों से अगर हाथों से खींच ली जाए ना, एक दिन क्या तुम एक मिनट खड़े नहीं रह सकते. तो चुन चुन के ना सिर्फ ये कि अपना रास्ता साफ कराया, बल्कि आप ये देखें कि इलेक्शन से पहले जो बदतरीन प्री पोल रिगिंग हुई, इलेक्टेबल्स को चुन चुन के हरासा किया गया, उनकी कमजोरियाँ उनको दिखाई गई, उन पर नैब के मुकदमात से उनको डराया गया, फिर भी शाबाश है कि 95% लोग नवाज शरीफ के साथ खड़े थे. उन्होंने कहा ठीक है हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, हमारी मजबूरी है, लेकिन नवाज शरीफ को नहीं छोड़ेंगे. इलेक्टेबल्स को चुन चुन के मैदान से बाहर करवाया और उसके उस पर भी नवाज शरीफ जीत रहा था. तो इलेक्शन वाले दिन 2018 के इलेक्शन वाले दिन मैं तो जेल में थी, जब मैं बाहर आई तो मुझे पता चला किस किस्म की बदतरीन धांधली करवाई गई. और उससे भी जब पता चल गया कि उसके बावजूद नवाज शरीफ जीत रहा था, मुस्लिम लीग नून जीत रही थी,
عوام کا ووٹ جیت رہا تھا تو رزلٹ روک لیے گئے. رزلٹ روکنے سے بھی جب بات نہ بنی تو رزلٹ کو تبدیل کر دیا گیا. جہاں 2000 تھا اس کے آگے ایک زیرو اور لگا دیا, وہ 20,000 بن گئے. ساری دنیا نے یہ تماشا دیکھا اور بات وہاں تک ختم نہیں ہوئی. اپنی شیروانی پہننے کی بچگانہ ضد نے ملک کو آج جس دوراہے پہ لا کے کھڑا کر لیا نا, بات وہاں تک ختم نہیں ہوئی. پھر جب وہ حکومت نہیں چل رہی تھی کیسے چلتی؟ کھیل کے میدان سے اٹھ کے آپ سازشیں کرتے کرتے یہاں تک پہنچ گئے. آپ کو کیا پتا معیشت کس بلا کا نام ہے؟ آپ کو کیا پتا سیکیورٹی کس پرندے کا نام ہے؟ آپ کو کیا پتا کہ پاکستان کو کس طرح چلایا جاتا ہے؟ اور پھر جب نقصان در نقصان آج ملک بلیڈ کر رہا ہے تو آج بھی مخالفین کو چن چن کے نشانہ بنایا. میرے ساتھ جتنے بھی لوگ یہاں پر تشریف رکھتے ہیں کسی نہ کسی مقدمے میں کوئی نہ کوئی جا رہا ہے. حمزہ شہباز شریف آج اندر ہے, کیا قصور ہے اس کا؟ کیا قصور ہے شہباز شریف صاحب کا کہ نیب ان کو روز بلا کے یہ پوچھتی ہے کہ جی آپ نے خدمت کیوں کی؟ خیبر پختونخوا نظر نہیں آتا, بی آر ٹی نظر نہیں آتا, اپنے وزرا نظر نہیں آتے جن کی اتنی گلیئرنگ, جن کی اپنی بہن نظر نہیں آتی, خود اپنا آپ نظر نہیں آتا. کبھی کہتے ہیں تحفہ ملی ہے, کبھی کہتے ہیں کہ جی وہ مجھے میں نے پیسے دے کے دیے. خود تو آپ سے اتنا اپنا گھر ثابت نہیں کیا جاتا اور یہ سازشیں کرنے پہ آپ لگے ہوئے. تو میری, اب میں اس کو اینڈ کرتے ہوئے, میں یہ آج کے اس ناقابل تردید ثبوت نے تمام سازشوں سے پردہ اٹھا دیا. یہ ثبوت منظر عام پہ آنے کے بعد نواز شریف کے خلاف الحمدللہ تمام کیسز دم توڑ چکے ہیں, کیونکہ یہ اعتراف سزا دینے والے جج نے اپنی زبان سے اپنے گھر میں بیٹھ کر کیا ہے. یہ وہی جج ہے جس نے نواز شریف کو سزا سنائی تھی, جس کے نتیجے میں آج نواز شریف عوام کا منتخب وزیر اعظم کوٹ لکھپت جیل میں قید ہے. اس ویڈیو کے بعد سب واضح ہو گیا اور اس کے بعد نواز شریف کو قید میں رکھنے کی کوئی وجہ باقی نہیں بچتی. اس کے بعد اگر نواز شریف ایک منٹ بھی جیل میں رہتے تو یہ نہ صرف ایک تین دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کے ساتھ, ایک بے گناہ انسان کے ساتھ, پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر کے ساتھ, پاکستان کے سب سے بڑی جماعت کے رہبر کے ساتھ نہ صرف زیادتی ہوگی بلکہ انصاف, عدل, قانون اور انصاف فراہم کرنے والے اداروں کے ساتھ بھی یہ زیادتی ہوگی. جی, اور ایک چیز میں اور بتا دوں گی, کہ اگر کسی نے کسی طرح کی بھی کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی, کوئی بھی ناسٹی پلے کرنے کی کوشش کی, تو میں یہ ضرور آج آپ کو بتا دوں کہ میرے پاس اس سے بھی بڑے ثبوت ہیں, اس سے بھی بڑے ثبوت ہیں. اور مجھے مجبور نہ کیا جائے کیونکہ اس میں نام ہے میری, میں نہیں چاہتی کہ وہ نام جو ہے اس وقت میں ان کو سامنے لے کے آؤں. میری نہ کسی ادارے سے کوئی لڑائی ہے اور نہ میں بالکل کوئی لڑائی نہیں کرنا چاہتی. مجھے, میں صرف یہ کہتی ہوں کہ نواز شریف کے خلاف کیس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا, تو ان کے خلاف کیسز کو نل اینڈ وائڈ قرار دے کے ان کو باعزت بری کیا جائے. شکریہ. یہ ایک اسپیسیفک ایشو تھا جس کے اوپر مریم نواز نے پورے آپ کو شواہد بتا دیے, ویڈیو آپ کے پیکج سب کے پاس آ گئے, آپ نے ساری جو گفتگو وہ بھی سن لی, آپ وقت نکال کر باقی بھی گفتگو سنیں گے, ساری گفتگو ہو چکی. اینڈ دیٹ از دی اینڈ آف دی کانفرنس, دیر ول بی نو کوسچن. تھینک یو ویری مچ. ایک تو میں سوالات سے نہیں گھبراتی.
सर इस वीडियो में मैं यहाँ एक ऐलान करना चाहती हूँ, वो ये कि बैसाखियों पे खड़ी जो हुकूमत खौफ खा रही है, कल मुझे मंडी बहाल की जलसे की इजाजत नहीं हुई, जब मेरा आईनी कानूनी और जमहूरी हक है, लेकिन मैं आज ये ऐलान करती हूँ कि इंशाल्लाह ताला मंडी बहाउद्दीन के आवाम तैयार रहे,